ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. صدق الله العظيم. اللہ رب العزت نے سورة الانبیاء کی آیت نمبر 19 سے لے کر آیت نمبر 34 تک کی تلاوت کی توفیق عطا فرمائی. ان آیات مبارکہ کا ترجمہ یہ ہے وَلَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. اسی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمینوں میں ہے. وَمَن عِندَهُ اور جو اس کے پاس ہیں یعنی فرشتے. لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِهِ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت سے روح گردانی نہیں کرتے, تکبر نہیں کرتے. وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ استحصار کا معنی ہوتا ہے تھکنا. وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ اور وہ عبادت کرتے ہوئے نہیں تھکتے. يُسَبِّحُونَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لَا يَفْتُرُونَ اور وہ دن اور رات اللہ کی تسبیح کرتے ہیں. يَفْتُرُونَ فَتَرَ يَفْتُرُ بَابْ نَصَرَ يَنْصُرُ سے ہے, اس کا معنی ہے وہ اکتاتے نہیں ہیں. یسبحون اللیل والنہار لا یفترون کہ وہ صبح شام تسبیح میں اللہ تعالیٰ کی جو تسبیح کرتے ہیں ہم وقت مشغول رہتے ہیں اور اس میں وہ اکتاتے نہیں ہیں. یہاں مفسرین نے ایک روایت نقل کی ہے کہ حضرت کعب احبار رحمہ اللہ سے کسی نے پوچھا کہ یہ بتائیے کہ جب وہ صبح شام اللہ کی تسبیح میں مشغول رہتے ہیں تو وہ دوسرے امور کیسے سر انجام دیتے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا کہ ان کی تسبیح ایسی ہے کہ جیسے ہمارا تنفس کا نظام یعنی سانس کا آنا جانا, اور ہمیں اس سے ہمارے کسی کام میں یہ رکاوٹ نہیں ڈالتا اور بلا احساس و شعور کے سانس ہمارے اندر جا رہا ہے اور نکل رہا ہے. بالکل اسی طرح تسبیح کا صدور ان سے ہو رہا ہے. لہذا اور کاموں کے اندر بھی اگر وہ مشغول ہوتے ہیں تو تسبیح کسی وقت بھی ان سے موقوف نہیں ہوتی. ام اتخذوا آلہة من الارض ہم ینشرون کیا انہوں نے الہ بنائے زمین سے. ہم ینشرون کیا وہ الہ ان کو زندہ کریں گے, یعنی زمین سے الہ بنائے, پتھر سے الہ, لوہے سے الہ, مختلف چیزوں کو انہوں نے الہ بنایا, اپنا خدا بنایا, اپنے ہاتھ سے تراشا, کیا وہ معبود ہو سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں. اس لیے معبود حقیقی صرف اللہ ہی کی ذات ہے. ہمارے ہاں بعض ہندوؤں کی طرف سے اشکال ہوتا ہے کہ جس طرح ہم مورتیوں کی پوجا کرتے ہیں اور اس کو سامنے رکھتے ہیں اسی طرح تو مسلمان بھی پوجا کرتے ہیں, کعبۃ الشریف کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں, گویا کہ وہ بھی کعبۃ الشریف کی پوجا کر رہے ہیں. جواب, اس کا جواب یہ ہے کہ یاد رکھیے گا کہ مسلمان اللہ کی ذات کے علاوہ تمام معبودان باطلہ کی نفی کرتے ہیں. اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. جو خود نفی کر رہے ہیں وہ کعبۃ الشریف کو کیسے اس کو خدا یا معبود بنا سکتے ہیں یا اس کی طرف رخ کر کے اس کی پوجا کریں گے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے بہت سارے لوگ نماز پڑھتے ہیں اور نماز میں ان کو کعبۃ الشریف کا خیال ہی نہیں آتا.
جیسے اپنی مساجد میں جب ہم جب اپنی مساجد میں جب لوگ نماز پڑھتے ہیں تو پوری نماز میں ابتدا سے لے کر انتہا تک ان کو کعبۃ الشریف کا خیال تک نہیں آتا تو ان کی نماز بالکل درست ہے، اس لیے کہ کعبۃ الشریف معبود نہیں ہے۔ اور اسی طرح اگر خدا نہ خواستہ کعبۃ الشریف منہدم ہو جائے، گر جائے، تو اس کی دیواریں نہ رہیں تو مسلمان تب بھی اس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھیں گے، اور اگر اس کی دیواریں اکھاڑ کر دوسری جانب لگا دی جائیں، کسی اور جہت میں اس کی دیواریں کھڑی کر دی جائیں، تو مسلمان اس طرف ہرگز رخ کر کے نماز نہیں پڑھیں گے۔ اور کعبہ کی طرف جہت اللہ تعالیٰ نے اس لیے متعین فرمائی ہے کہ اصل میں مسجود جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی تجلیات ہیں، جس جانب رخ کر کے نماز پڑھنے کا حکم ہے اور جس طرف سجدہ کرنے کا حکم ہے وہ اللہ تعالیٰ کی تجلیات ہیں، اور تجلیات کا نزول کعبۃ الشریف پر اللہ نے نازل اس کا نزول کعبۃ الشریف پہ فرمایا، کیونکہ تجلیات ربی کو اللہ کی تجلیات کو کوئی دیکھ نہیں سکتا، الا یہ کہ بعض لوگوں پر اس کو کھولا جاتا ہے اور بعض لوگ اس کو دیکھ سکتے ہیں، ہر ایک نہیں دیکھ سکتا، لہذا اللہ تعالیٰ نے اس مکان کو، اس بقع کو، اس جگہ کو مخصوص کر دیا کہ اس پر ہماری تجلیات کا نزول ہو رہا ہے، آپ اس جانب رخ کر کے نماز پڑھیے۔ لہذا کعبۃ الشریف کی مسلمان عبادت نہیں کرتے اور کعبۃ الشریف کی پوجا نہیں کرتے، اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ پھر آگے توحید کے اوپر دلیل عقلی اللہ نے قائم فرمائی، اور یاد رکھیے گا یہ ایک عنوان ہے، توحید پر دلیل عقلی کا قائم ہونا ایک عنوان ہے، اس کے تحت علماء امت کی ذمہ داریاں ہیں کہ وہ اس پر خوب ادلہ قائم کریں، وہ اذہان جو دلیل دلائل عقلیہ سے متاثر ہوتے ہیں تو ان کے سامنے توحید کی دلائل عقلیہ قائم کی جائیں۔ ہمارے برابر پڑوس میں کروڑوں انسان ایسے رہتے ہیں جو بتوں کی عبادت کرتے ہیں اور اسی کو مسجود ٹھہراتے ہیں اور اسی کے سامنے سر جھکاتے ہیں، ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان کو یہ باتیں سمجھائیں، توحید کو عقلی طور پہ بھی سمجھائیں کہ اللہ کی ذات ایک ہے۔ لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، کہ اگر زمین میں اور آسمان میں اللہ کے علاوہ اور بھی کوئی الہ ہوتا تو لفسدتا، اس زمین و آسمان میں فساد ہو جاتا۔ فسبحان اللہ رب العرش عما یصفون، تو پاک ہے وہ اللہ جو عرش کا رب ہے، کس چیز سے پاک ہے؟ عما یصفون، ان باتوں سے جو وہ بتلاتے ہیں۔ مشرکین جو باتیں اللہ کی ذات کے بارے میں کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس سے پاک ہیں۔ تو زمین و آسمان میں اگر دو الہ ہوتے، یہ ایک عقلی دلیل ہے کہ اگر دو خدا تصور کر لیے جائیں تو دونوں خدا اگر جب فیصلہ کریں گے تو کوئی امر ایسا ضرور ہوگا جس میں ان دونوں کا خلاف ہوگا، ایک خدا چاہے گا کہ بارش ہو، دوسرا چاہے گا کہ نہ ہو، ایک خدا چاہے گا کہ دن ہو، دوسرا خدا چاہے گا رات ہو، تو اس صورت میں زمین و آسمان میں فساد ہو جائے گا۔ اور اگر ہم یہ مان لیں کہ دونوں خدا آپس میں باہم مشورہ کر کے اتفاق رائے سے چلیں گے تو کیا دونوں خدا ایک دوسرے کے مشورے کے پابند ہوں گے؟ اللہ کی ذات کی خوبی یہ ہے اور الہ ہونے کی خوبی یہ ہے کہ اللہ الصمد، اللہ سب سے بے نیاز، یعنی ایسی ذات جس کو کسی کی احتیاج نہیں ہے اور سب اس کے محتاج ہیں، اس کو کہتے ہیں صمد۔ تو اگر وہ مشورے کا پابند ہو تو الہ نہ رہا۔ اس کو ایک اور بڑی آسان دلیل سے سمجھا جا سکتا ہے جس کو مولانا ادریس کانلوی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمایا علم الکلام میں، کہ تین صورتیں ہیں اگر دو خدا مان لیے جائیں۔ نمبر ایک یہ ہے کہ یہ دونوں خدا ایک دوسرے کے محتاج ہوں، تو پھر دونوں خدا ہی نہیں ہیں، کیونکہ خدا کسی کا محتاج نہیں ہوتا۔ نمبر دو، دونوں خدا ایک دوسرے سے مستغنی ہوں، اور تیسری صورت یہ ہے کہ ایک مستغنی ہو اور ایک محتاج ہو۔ تو یاد رکھیے، اگر دونوں مستغنی ہوں تو یاد رکھیے گا کہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ خدا وہ ہو کہ جس سے کوئی مستغنی بھی ہو، اللہ کی ذات سے کوئی مستغنی نہیں ہو سکتا۔ اگر ہم دو خدا تصور کرتے ہیں اور دونوں آپس میں مستغنی ہیں تو دونوں خدا نہیں ہو سکتے، کیوں خدا کہتے اس کو ہیں، اللہ کی ذات وہ ذات ہے کہ جو کسی کے محتاج نہ ہو، سب اس کے محتاج ہوں۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی اور بھی ہے جو اس کا اللہ کا محتاج نہیں ہے؟
یا ایک محتاج ہوگا اور ایک مستغنی ہوگا، تو جو محتاج ہوگا وہ خدا نہیں ہے، جو مستغنی ہے وہ خدا ہے. تو ماننا پڑے گا کہ اللہ کی ذات ایک ہے، وحدہ لا شریک ہے، وہ وحید ہے، اپنی ذات کے اعتبار سے بھی اور اپنی صفات کے اعتبار سے بھی. تو عقلی ادلہ کے ذریعے سے اوہام اور شکوک کو دور کرنا یہ بھی ایک ذمہ داری ہے. اور جبکہ آج کے دور کے اندر عقلیات کا بڑھتا ہوا رجحان اس بات کی دلیل ہے کہ ادلہ اس انداز سے پیش کیے جائیں کہ وہ بات اذہان ان بات کو تسلیم کریں. اور بسا اوقات کسی کے لیے قرآن و حدیث غیر مسلم کے لیے حجت نہیں ہوتے. تو جب ہم ان کو ادلہ قرآن و حدیث سے پیش کرتے ہیں تو ان کو تسلیم نہیں کرتے. قرآن و حدیث ادلہ ہیں مسلمانوں کے لیے یا ایمان لانے والوں کے لیے. تو جب غیروں سے بات ہو تو ایسے ادلہ سے ضرور گفتگو کی جائے، ایسے دلائل سے گفتگو کی جائے جن کا تعلق عقلیات سے ہو، تاکہ اذہان مطمئن ہو جائیں. اور اللہ کی ذات کی خوبی یہ ہے، لا یسأل عما یفعل، اس کی قدرت کاملہ کی شان یہ ہے کہ جو وہ کرتا ہے اسے پوچھا نہیں جائے گا. وہم یسألون، اور اللہ کی ذات ہی سب سے پوچھنے والی ہے، اور جتنے لوگ ہیں وہ پوچھے جائیں گے. اللہ کی ذات سے اللہ کے افعال سے متعلق نہیں پوچھا جائے گا اور وہ پوچھے جائیں گے. اللہ کے علاوہ جتنی بھی مخلوقات ہیں سب سے سوال ہو سکتا ہے. ام اتخذوا من دونہ آلہہ، کیا انہوں نے اللہ کے علاوہ کو الہ بنایا؟ اب یہاں پر دلیل نقلی کو بیان کیا گیا ہے، دلیل عقلی بھی اور دلیل نقلی بھی، کہ مشرکین مکہ نے اللہ کے علاوہ کو الہ بنایا. قل ہاتوا برہانکم، ان سے کہیے کہ تم دلیل لاؤ. ھذا ذکر من معی و ذکر من قبلی، یہ ذکر یعنی قرآن پاک جو میرے ساتھ ہے، و ذکر من قبلی، اور وہ ذکر جو مجھ سے پہلے ہے یعنی تورات و انجیل، جس میں تحریف نہیں ہوئی تھی وہ کتابیں، اس میں تو کہیں یہ نہیں لکھا کہ اللہ کی ذات کے علاوہ بھی کوئی الہ ہے. بل اکثرہم لا یعلمون الحق، بلکہ حقیقت یہ ہے ان میں سے اکثر لوگ حق کو نہیں جانتے. فہم معرضون، اس لیے وہ اعراض کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں صحیح بات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.